पुरानी। उर्वा बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं फ़ाकाना अबू बकर लिन्नास, जब वो आका अलैहिस्सलाम पहुंच गए तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हो गए। एक नुक्ता है जो आगे आएगा। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हो गए। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे ही नहीं थे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे ही नहीं, वो तो पहले ही से ही खड़े हुए थे। आप एक बात बताओ, एक ये 5 जुम्मा हो गए, अब 3 सवाल मामूली से हैं। इन 3 सवालों से आपका पेपर है। अब खादिम और मखदूम जाता है तो बैठता कौन है और खड़ा कौन होता है, ये बताओ। खादिम और मखदूम जाता है तो खादिम बैठेगा और मखदूम खड़ा होगा, मखदूम बैठेगा, खादिम खड़ा होगा। आका और गुलाम जाते हैं तो खड़ा कौन होता है, बैठा कौन होता है? आका बैठेगा, खादिम खड़ा होगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पहुंचे तो खड़ा कौन होगा और बैठा कौन होगा? हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला फजलसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हुजूर पाक बैठ गए और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हो गए। इसमें नुक्ता ये है कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला फजलसा रसूलुल्लाह सामता, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बैठ गए। फकाना अबू बकर लिन्नास, और अबू बकर लोगों के लिए खड़े हो गए। अब लोगों के लिए खड़े होने से क्या मकसद था? लोगों के हाथ चूम रहे थे, लोगों को पानी पिला रहे थे, लोगों की क्या नौकरी कर रहे थे, क्या कर रहे थे? काय के लिए खड़े हो गए? फकाना अबू बकर लिन्नास, कि अबू बकर सिद्दीक लोगों के लिए खड़े हो गए। वो ऐसे खड़े थे कि जिन्होंने देखना ही, कुछ लोगों ने तो मीना में देख लिया था आका अलैहिस्सलाम को, कुछ लोग ऐसे थे जो मुसलमान हो गए थे लेकिन आका अलैहिस्सलाम को देखा नहीं था, तो उनको बताने के लिए वो ऐसे खड़े थे कि जैसी कोई अनदेखा आए, वो जैसी कोई अनदेखा आए तो अबू बकर सिद्दीक यूं खड़े थे कि जैसी कोई आए बोले ये आका खड़े, ये आका खड़े, जो अनदेखा आए तो बोले लिन्नास, ये आका खड़े, ये आका खड़े। ये नौकरी और फरीज़ा अदा करने के लिए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए। फिर बुखारी और मुस्लिम के मुत्तफक अलैह हदीस में ये बात दर्ज है कि वो नौकरी और फरीज़ा अदा करने के लिए खड़े हुए। तो ऐसा क्यों? सबको मालूम है कि जब आका और खादिम आते हैं तो आका बैठता है, खादिम खड़ा होता है, तो मुगालता किस बात का हो रहा? लोग आगे आते और अबू बकर सिद्दीक से मुसावा कर लेते, हज़रत अबू बकर सिद्दीक से मुसावा कर लेते। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि मुगालता हो रहा है, लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या करा? फजलसा, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी चादर निकाली और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर को यूं करके खड़ा हो गए। सुभान अल्लाह, यूं करके खड़ा हो। देखो, सिर्फ सुनो मत, अगर आप बोलोगे सवाब भी मिलेगा और तकरीर का मूड भी बनेगा। ये मैटर आपको सुनने को कभी नहीं मिलता। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या करा? अपनी शाल ली, अपनी वो ली और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर पे ऐसा करके खड़े हो गए। अब कुछ लोगों ने ये लिखा कि धूप से बचाने के लिए, धूप बहुत हो गई थी, कड़कड़ाती धूप थी, उससे बचाने के लिए चादर डाल दी। कुछ लोगों ने ये समझा भी और आज भी समझते हैं और लिखते हैं वो अपने मकादिर फिक्र की किताबों में कि अबू बकर सिद्दीक धूप से बचाने के लिए खड़े हो गए। मैं ये कहता हूं कि आका अलैहिस्सलाम को तो धूप से रब बचाता था, आका जिधर जाते थे बादल छाया करता था। और ये तो हिजरत का वक्त है, 4 साल की उम्र है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कबीला बनु साद की हलीमा सादिया जब वापस देने आई, वापस करने आई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो क्या बयान किया? उठाए कुतुबें, सारी कुतुबें उठा दे, बयान किया, शक्कुल सदर बयान किया। आप जानते हैं मेरा शक्कुल सदर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चाक किया था 4 साल की उम्र में, और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके वो जन्नत से तख्त लाए थे, उसको धोया था, वो शक्कुल सदर कहलाता साहब। शक्कुल सदर बयान किया, बरकत बयान की और फरमाया कि जिधर जाते हैं बादल छाया करता है। मेरे को डर लगता है कि कहीं यहूदी नुकसान ना पहुंचा दे, इसलिए अमानत है, मेरा दिल घबराता, आप वापस कर दो। हुजूर पाक से 4 साल की उम्र में बादल छाया करता था।
امام عسکری کی تاریخ تبری، امام عسکری، خطیب بغدادی کی تاریخ بغداد، ملا کاری کی کرنات، 30 کتب حدیث، سینکڑوں کتب سے روایت ہے کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے ساتھ شام کے سفر میں گئے تو وہ راہب جو بیٹا تھا بحیرہ راہب، اس نے کہا کہ واپس لے جاؤ، شام مت چلو۔ بولا کیا ہوئی؟ کیونکہ یہ آخری نبی الزما ہے۔ بولا کیسے پتا چلا؟ بولا کہ میں نے دیکھا ایک تو ہر درخت ان کو سجدہ کرتا ہے، ہر درخت ان کو سجدہ کرتا ہے، وہ جہاں بیٹھتے ہیں بادل سایہ کرتا ہے۔ تو یہ تو 9 سال کی عمر تھی، بادل سایہ کرتا تھا، 4 سال کی عمر تھی، بادل سایہ کرتا تھا، ارے 25 سال کی عمر تھی، اٹھائیے کتب اور دیکھیے 25 سال کی عمر میں جب آقا علیہ السلام حضرت خدیجہ کبریٰ کا مال لے کر واپس آ رہے تھے اور غلام میسرہ ساتھ تھا، ان سے پوچھا حضرت خدیجہ نے کہ کیا دیکھا تم نے؟ انہوں نے کہا کہ جدھر جاتے ہیں اخلاق تو بہت اچھا ہے، جہاں بیٹھ جاتے ہیں بادل سایہ کرتا ہے۔ اور جب آقا واپس آ رہے تھے 25 سال کی عمر میں حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھت پہ چڑھ گئی تھی سہیلیوں کے ساتھ، اور انہوں نے خود دیکھا کہ آقا جب واپس داخل ہوئے مکے کے اندر تو حضرت خدیجہ کبریٰ اوپر تھی، انہوں نے خود دیکھا کہ جب آ رہے ہیں تو بادل سایہ کر رہا، اسی بادلوں کے سائے میں انہوں نے کہا کہ پیغام نگاہ بھیج دوں، اسی بادلوں کو دیکھ کر کہا پیغام نگاہ بھیج دوں۔ حضرت خدیجہ کبریٰ نے دیکھ کر کہا ارے 25 سال کی عمر میں بادل سایہ کرتے تھے۔ تو جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر کھڑے ہوئے تو بات یہی ہوئی کہ لوگ آتے تھے اور ابو بکر صدیق سے مساوا کر لیتے، لوگ آتے ابو بکر صدیق سے مساوا کر لیتے۔ ابو بکر صدیق کو پتا چل گیا کہ مشاورت ہو گئی ہے، غار ثور کی 3 دن اور 3 رات کی توجہ ہے کہ چہرہ ابو بکر صدیق کا چہرہ بدل گیا اور چہرہ مصطفیٰ کا رنگ چڑھ گیا، چہرہ مصطفیٰ کا رنگ چڑھ گیا تھا۔ جب آپ کو لگا مشاورت ہو گئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی چال لے کر کھڑے ہو گئے، کہر آنے والے کو یقین ہو جائے کہ یہ آقا ہے اور میں غلام ہوں۔ وہ اتنا ظاہر اور باطن کر دیا متحد کہ جنہوں نے دیکھا نہیں تھا ان کو مغالطہ ہو رہا تھا، یہ نگاہ مصطفیٰ تھی۔ اس وقت کے لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیار کیا جا رہا تھا کہ جب اسلام پر مشکل وقت آئے تو ابو بکر صدیق جو 2.5 سال خلافت کے رہے ہیں وہ قوت صدیقی سے نہیں، وہ قوت محمدی کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ ابو بکر صدیق یہ غار ثور کا راز تھا کہ آپ نے ابو بکر صدیق کو اس وقت کے لیے تیار کیا کہ آپ کے ظاہر و باطن کو ایک کر دیا۔ اذ ہما فی الغار لا تحزن ان اللہ معنا، یہ غار ثور کی اس طرح ایک راز تھا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے احوال میں اتنا متحد کر دیا کہ اس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فنا ہو گئے، اور اس فنائیت نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بقائیت عطا کر دی۔ تو جیسے حضور باقی ہے ویسے ابو بکر صدیق باقی ہے، ویسے عمر فاروق باقی ہے۔ جب آخری بات کو ختم کر رہا ہوں، جب آخری وقت آیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت عزیز تھے، اس کے بعد بھی آپ نے وصیت فرمائی۔ عمر فاروق موجود تھے، سعد ابن وقاص موجود تھے، حضرت عثمان موجود تھے، سب کے سامنے وصیت فرمائی کہ جب میری وفات ہو جائے، میرا انتقال ہو جائے تو 2 قبریں کھودنا، ایک مسلمانوں کے قبرستان میں اور ایک حضور پاک کے پاس میں، اور میرے جنازے کو لے جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے سامنے رکھ دینا اور آواز دینا کہ آپ کا یار غار آپ کے ساتھ شریک ہونا چاہتا ہے۔ اگر آواز آ جائے تو مجھے حضور پاک کے پاس مدفن کر دینا، ورنہ مسلمانوں کے آپ قبرستان میں منتقل کر دینا۔ تاریخ بتا دی ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا، حضرت عثمان غنی جیسے، سعد ابن وقاص، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے میں شامل ہوئے، اور ابو بکر صدیق کے جنازے کو لے جا کے رسول نبی مزار نبی کے سامنے رکھ دیا گیا، حضور کے مزار کے سامنے رکھ دیا گیا اور کہا آپ کا یار آپ کے ساتھ شریک ہونا چاہتا ہے۔ تو آج بھی ساری کتابوں کے اندر آتا ہے، اندر سے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روضے انور سے آواز آئی کہ یار کو یار کے پاس آنے دو، اور ابو بکر صدیق پاس میں ان کے ہوئے۔ یہ وہ راز تھا، نہ نبی کو چھپنے کی حاجت تھی، نہ نبی کو کسی سے ڈرنے کی حاجت تھی۔ ابو بکر صدیق
کرے اور ہم لوگوں کو چاہیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سچی محبت کرے کیونکہ جس نے صدیق اکبر سے محبت کری اس نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کری. بس دعا یہی ہے کہ ہم کو اسوہ حسنہ حضور پاک کا اور صدیق اکبر اور صحابہ اکرام کی عزت اور تکریم اور ان کو جاننے کا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جاننے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن لوگوں نے